الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا الأحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. اللہ تعالیٰ کے احسانات بہت زیادہ ہیں، اللہ کی نعمتیں بے شمار ہیں. ان تعدوا نعمة اللہ لا تحصوها ان الانسان لظلوم کفار وان تعدوا نعمة اللہ لا تحصوها ان اللہ غفور رحیم. ایک آیت میں فرمایا کہ میری نعمتیں تم گن نہیں سکتے، یہ اور بات ہے کہ انسان بڑا ظالم اور بڑا ناشکرا ہے. اور دوسری آیت میں پھر فرمایا کہ تم نعمتیں گن نہیں سکو گے اور اللہ بہت بخشنے والا رحم والا ہے. اصل میں نعمت کا تعلق دو جگہ ہے، ایک منعوم سے ہے جس پر نعمت ہوتی ہے، نعمت یافتہ، جیسے بندے، اقوام، قبائل، یہ وہ لوگ ہیں جن پر خداوند تعالی کا انعام ہو چکا ہے. تو لوگوں کا کیا حال ہے خدائی نعمتوں کے سامنے؟ ان الانسان لظلوم کفار، بڑا بے انصاف، بڑا ناشکرا. یہ شکر نعمت بجا لانا جانتا نہیں ہے، جاننا چاہتا نہیں ہے. شکر نعمت کی تمام مواطن اور تمام راستے یہ خود ترک کرتا ہے اور انہیں بند کرتا ہے. اس لیے اس آیت میں تو کہا ان الانسان لظلوم کفار، منعم علیہم، انعام یافتگان کا شکوہ کیا کہ یہ انصاف سے اور شکرانے سے ہٹے ہوئے. گویا خدائی نعمت کا پہلا تقاضا ہے قیام عدل، جہاں عدل ہوگا وہاں ظلم نہیں ہوگا. اور خدائی نعمت کا یہ مقتضا ہے کہ منعم اللہ رب العزت کا شکر بجا لایا جائے، اور شکر نہ کرنے کی وجہ سے اپنے پرائے ہو سکتے ہیں،
موافق مخالف ہو سکتے ہیں، معتقد منحرف بن سکتے ہیں، مطیع اور فرمانبردار سرکشی کر سکتا ہے. یہ دو شکایتیں ہیں نعمت کے نزول اور اعطا کے بعد، کہ بجائے اس کے کہ نعمت کے پیش نظر منعم کے لیے اور اس کے حکم کے نفاذ میں اور اس کے حکم بجا لانے میں امن کا مظاہرہ ہوتا تو یہ بدامنی دکھاتا ہے، اور شکر کا مظاہرہ ہوتا تو یہ ناشکری پر اتر آتا ہے. یہ تو انعام یافتہ لوگوں کا حال ہے، جن کے ساتھ انعام ہوا ہے. بڑے انعامات تین ہیں، ایک وجود ہے، دوسری انسانیت ہے، تیسرا اسلام ہے، اور چوتھی عافیت ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. تمام نعمتوں کی پونجی چار خصلتیں ہیں: وجود، آ موجود کرنا، نیس سے ہس کرنا، عدم سے وجود دینا، پردے غیب سے پردے ظہور میں لانا، اور لاوے سے صاحب ماوا بنانا. یہ پہلی نعمت اور پہلے احسان ہے. دوسری نعمت اللہ جل ذکرہ کی، وہ انسانیت ہے کہ اللہ نے انسان پیدا کیا، انسانی شرائف دیے، انسانی مقتضیات دیے، انسانی خصلتیں پیدا کی، اور پھر ان سب کا ہراول اور سر لشکر وہ ایمان و اسلام ہے. ایمان و اسلام کو باقی رکھنے کے لیے اور ایمان اور اسلام کو اچھی طرح نبھانے کے لیے اللہ نے عافیت عطا فرمائی، خیر سگالی، اعضائے بدن اور کاروان انسانیت کا رواں دواں ہونا. یہ چار خصلتیں ایسی ممتاز نعمتیں ہیں کہ تمام نعمتیں، وہ 94 نعمتیں جو سورۃ الرحمن میں اللہ تعالی نے بیان کی ہے، وہ سب اس کے ضمن میں آ گئی ہے. ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، تم خدائی نعمتیں گننا چاہو تو گن نہیں سکو گے. ان الانسان لظلوم کفار، لیکن انسان اس کے باوجود ظالم ہے اور کافر ہے. ظالم تو ناانصاف کے معنی میں ہے، اور کافر بھی بہت سارے انسان ہیں. فمنہم کافر ومنہم مومن ومنہم شقی وسعید، لیکن مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں کافر کا معنی ہے ناشکر. عام آدمی کا احسان کوئی نہ مانے تو ناشکر ہے، تو خدا کے احسان اور نعمت کو پس پشت ڈالے وہ ناشکری کے انتہا پر ہو جائے گا، اسی کو کافر اور نعم کہتے ہیں. بے شک انسان بڑا ظالم اور بڑا ناشکرہ ہے، امن کو نقصان دیتا ہے اور امن کے خلاف چلتا ہے. کبھی تو جانتے ہوئے کرتا ہے تو بڑا ظالم اور بڑا منحرف بنتا ہے. انہ کان ظلوما جہولا. رب العزت نے احکام کی قبولیت کی صلاحیت، احکام کی قبولیت کی صلاحیت، ایمان کی استعداد، قرآن مجید کے نزول کا تحمل. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. یہ قرآن مجید اگر پہاڑوں کو اترتا وہ اس کے وزن سے خدا کے خوف کے مارے ریزہ ریزہ ہو جاتے.
پہاڑ کا ریزہ ریزہ ہونا دیکھنے میں آیا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا رب ارینی انظر الیک، خدایا مجھے ذات دکھا دے، شان دکھا دے، ذرا ذات، ذات الوہیت. موسیٰ علیہ السلام کلیم ہے، وہ ہر بات کر سکتا ہے جو کوئی بھی نہیں کرتا تھا. خاص شان دی تھی ان کو، عجائب و غرائب گفتگو کر دیتے. اللہ تعالیٰ نے ہر پیغمبر کو کوئی نہ کوئی امتیازی اعجاز دیا ہے. جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتیازی مقام علم ہے، بہت زیادہ آپ کو ایسا علم دیا گیا ہے جو اولین و آخرین میں کسی کا نہیں ہوا. آپ جب بارگاہ الہی میں شب معراج پہ پیش ہوئے اور الوہیت کے ہیبت کی وجہ سے آپ کے ہونٹ مبارک مل گئے تھے آپس میں، ایسی دہشت بیٹھ گئی تھی، تو آپ کو مانوس کرنے کے لیے کہا بِمَ جِئْتَنِي يَا حَبِيبِي، کیا لے کے آئے؟ تو آپ نے کہا التحیات للہ والصلوات والطیبات، میرا بدنی عبادت، قولی عبادت، مالی عبادت صرف تیرے نام ہوگی. یہ بڑا علمی جواب ہے کہ بندہ خالق کو کچھ نہیں دے سکتا سوائے اس کے کہ اس کا عقیدہ اور اس عمل صاف ستھرا ہو. آپ کو جواب دیا گیا السلام علیکم ایھا النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ. آپ نے تین چیزیں پیش کی، بدن پیش کیا تو فرمایا سلامت رہو، السلام علیکم. آپ نے اقوال پیش کیے کہ میری زبان بھی تیرے خلاف نہیں چلے گی تو فرمایا ورحمت اللہ، اس زبان پر رحمتیں رہے گی. آپ نے مال پیش کیا کہ میرا مال بھی تیرے نام پہ ہوگا اور تیری رضا کے لیے صرف ہوگا تو وہ برکات ہو، ایسا مال میں صد برکتیں ہوگی. قیامت تک اس کے خزائن جاری ساری رہیں گے. پوری امت جو زکات دے، جو انفاق کرے، خیر خیرات کرے، اس کا پہلا داعی اور مصداق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے دیکھا کہ تین چیزیں پیش کی، بدنی عبادات، قولی عبادات اور مالی عبادات، اور تینوں قبول ہو گئی. تو آپ نے یک دم کہا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، خدایا یہ احسانات تیرے جیسے مجھے ہیں آپ کے اور نیک بندوں کو بھی ملے. علم نبوت کا بہترین استعمال، بہترین مقام، کیونکہ آپ رحمت للعالمین ہیں. آپ کی شان یہ نہیں ہے کہ صرف آپ امتیازی ہیں، بلکہ آپ کی وجہ سے امت بھی ممتاز ہے. انک خیر الرسل و امتک خیر الامم، آپ جیسے بہترین پیغمبروں میں ہیں، امت بہترین امتوں میں سے. کنتم خیر امت اخرجت للناس، آپ نے اس کو عام فرمایا تمام نیک بندوں کے لیے. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، خدایا یہ سلام ہم پر بھی ہو اور آپ کے اور نیک بندوں پر بھی ہو. تو تمام ملائک کو جو سب سماوات میں اٹینشن کھڑے تھے، ان سب کو کہا گیا کہ پڑھو اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. امت کو کہا گیا کہ اب تم نماز کے اندر یہ پڑھ کر اخیر میں اس مہربان اور اس احسان کے پیغمبر کے لیے دعا کر لو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد
كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. جب قائدے اور قرینے کا کام ہو جائے اور پیغمبر پر درود بھیجا جائے تو پھر دعا قبول ہوتی ہے، تو درود شریف کے بعد دعائیں رکھ لی گئی ہے، یوں نماز بخیر و عافیت مکمل ہو گئی ہے. تمام اعمال کا سرچشمہ، تمام ایمانیات کا مظہر وہ نماز ہے دو رکعت جو اللہ کے لیے پڑھی جاتی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو امتیازی معجزہ علم کا دیا گیا ہے. ضرورت تھی کیونکہ آپ کی نبوت اور رسالت قیامت تک چلنے والی تھی، امت کو علم کی سخت ضرورت تھی. گزشتہ امتوں میں علم انبیاء تک خاص ہوتا تھا، کیونکہ ایک نبی کے بعد دوسرا نبی آ جاتا، اس لیے قوموں کے پاس اور امتوں کے پاس علم کا سرمایہ نہ ہونا ٹھیک تھا. لیکن اس پیغمبر عربی اور رسول ہاشمی، امام الحرمین و امام القبلتین، رسول الثقلین، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر طرح کی نبوت اور رسالت ختم کر دی گئی اور ان کے تمام مواطن مکمل کر دیے گئے، تو آپ کو ایسا معجزہ علم دیا گیا اور اس علم کو قیامت تک برقرار رکھا گیا. آپ نے دعا فرمائی، خدا یہ مجھے بھی عطا ہو، میری امت کے نیک لوگوں کو بھی عطا ہو. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. آدم علیہ السلام کو علم کے ساتھ تواضع دیا گیا تھا، ابدیت بہت زیادہ. حق تعالیٰ نے کہا، آپ کو کہا تھا کہ اس میں سے نہ کھاؤ، کیوں کھا لیا؟ نکلو یہاں سے، باہر نکلو جنت سے، جاؤ زمین پر مصیبتیں پیٹو چپ چاپ. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. جواب نہیں دیا. جواب تھا لیکن اللہ کے سامنے کوئی جواب دیتا ہے؟ فرشتوں نے جواب دیا تھا، اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، تو فرشتوں کو اس کے بعد بدلے میں آدم کا سجدہ کرنا پڑا. سخت امتحان پیش آیا. اور جواب دیا تھا ابلیس نے، اسجد لمن خلقتہ بشرا من طین. بشر پیغمبر ہو سکتا ہے؟ پیغمبر کے لیے تو نور ہونا ضروری ہے. اور میں ناری آتشی، میں مٹی سے بنے ہوئے آدم کو جو خالص بشر و انسان ہے اس کا سجدہ کروں؟ اعتراض. بشریت کے منکرین کے لیے پہلا کھڈا شیطان نے کھود لیا. نورے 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 نورے، بس شیطان کو خوش کرنے کے کام کرتے رہو. بشر نہیں ہے، باپ ماں دادا دادی سلسلہ نسب محفوظ ہے. بیٹیاں بیٹے بیویاں 9 سے لے کے 11 اور 17 اور 37، 37 بیویوں کا خاوند، 9 یا 8 اولاد کا باپ، اور سلسلہ نسب قیامت تک محفوظ. اتنا بڑا بشر اور اتنا بڑا انسان تو عالم انسانیت میں پیدا نہیں ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ابلیس لڑ پڑا اللہ تعالی سے کہ آلہ کو کہو کہ ادنا کو سجدہ کرے. میں آلہ ہوں، انا خیر منہ، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، اور وہ ادنا ہے، مٹی سے بنا ہے، وہ میرا سجدہ کرے، میں اس کا سجدہ کیوں کروں؟ بدنصیب کو یہ خیال نہیں ہوا کہ بہتر کہنا خدا کا فیصلہ ہے. اس نے آدم کو جو بشر محض ہے، پہلا انسان اور پہلا نبی ہے، ان کو تمام مخلوقات پر برتری دینی ہے، اس کے سامنے چپ ہو جاؤ اور سر جھکا لو. یہ اکھڑ گیا کہ جی ہم تو نہیں مانتے، ہم تو کھڑے رہیں گے. نور کا دعویٰ کیا، بشریت کا انکار کیا، اور کھڑا رہا، ڈٹا رہا.
آدم علیہ السلام کا سجدہ نہیں کیا. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ. فرشتوں نے ایک سجدہ تو کر لیا, سر اٹھا کے دیکھا تو یہ بدعتی کڑا ہے, تو ایک اور سجدے میں چلا گیا کہ خدا ہے تو ناراض نہ ہو جائے گی. اس لیے ہر نماز کی ہر رکعت میں دو سجدے تجویز ہوئے, دو سجدے. یہاں تک کہ اگر نماز میں سہو واقع ہو جائے, بھول چوک, تو بھی سجدے سہو میں دو سجدے کرنے ہیں. اور تلاوت کے علاوہ ایک سجدہ شکر کا امام اعظم ابو حنیفہ نے مکروہ کہا ہے, کہ یہ کمال شکر نہیں ہے. کمال شکر یہ ہے کہ کم از کم دو رکعت پڑھ لے, اور دو رکعت میں چار سجدے ہو جائے. تو سجدۃ الشکر مکروہۃ عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ. ایک سجدہ کرنا بجائے دو رکعت نماز پڑھنے کے, یا ایک رکعت پڑھنا. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الصلاۃ المطہرۃ, آج رسول اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت نماز سے منع فرمایا. آدم علیہ السلام کو جو اللہ تعالی نے کہا, الم انہکما ان تلکما الشجرہ واقل لکما ان الشیطان لکما عدو مبین, میں نے تمہیں کہا تھا کہ درخت کے قریب نہ جانا, کیوں گئے؟ آدم علیہ السلام خاموش رہے. علماء لکھتے ہیں علم کے ساتھ ابدیت شان رکھتی ہے بڑی, علم کے ساتھ ابدیت بندگی. علم جب انبیاء کا ہو تو بندگی پیدا ہوتی ہے. آپ کی خدمت میں آپ کھانا تناول فرما رہے تھے, پیچھے سے کسی مہربان نے تکیہ رکھا, ذرا حرام ہو جاتا ہے. ٹھیک, آپ نے کہا لا آکل متکئن, ہمارے پیغمبر کو دیکھو, میں نہیں کھاتا ٹیک لگا کر. انما آکل کما یاکل العبد, میں تو ایسا کھانا کھاؤں گا جیسے بندہ کھاتا ہے, جیسے کھانے کی ضرورت ہو. یا اللہ تیرا احسان ہے کہ تو نے حلال رزق نصیب فرمایا, بخلاف فرائے نہ کہ ٹیک لگا کے ایک ٹانگ پہ ٹانگ ڈالی ہو, کھانا ہے یا نہیں ہے, اس کس ٹیپ سے کھا رہے ہو. تو آپ نے ان کا رد کیا کہ یہ تو اللہ کے شکر گزاروں کا طریقہ نہیں ہے, ایسے کیسے ہوگا. اور آپ اس پر اتنے شکر گزار تھے, جب آپ کو کہا گیا کہ خدا کی کتنی نعمتیں اور احسانات آپ کے ساتھ ہیں, اتنی تکلیف کر کے اتنی لمبی لمبی نمازیں پڑھنا, دیر تک قیام کرنا, پیر مبارک کو ورم آ جاتا ہے, تو آپ نے اس وقت بھی بندگی ذکر کی. افلا کونو عبدا شکورا, پھر اس مہربان و محسن کا خدا کا اور شکر کرنا چاہیے. افلا کونو عبدا شکورا, ورنہ آدم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ارواح کی ملاقات ہوئی عالم ارواح میں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے آدم, اللہ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے بنایا, ملائکہ سے کرایا, جنت بھیجا, کیا ضرورت تھی تجھے ایک ایسے درخت کا پھل کھانا جس کے بعد نیچے آنا پڑا اور سب لوگوں کو پریشانی میں ڈال دیا. موسیٰ علیہ السلام تو کلیم ہے, وہ تو ہر ایک سے بات کرتے ہیں. آدم علیہ السلام نے کہا, آ وہ موسیٰ ہے جن کو توریت دی گئی ہے, اور توریت میں لکھا ہوا تھا میری پیدائش سے 40 سال پہلے کہ یہ واقعہ ہونے والا ہے. تم تقدیر کے مقابلے میں مجھے تدبیر کی ملامت کرتے ہو, تقدیر سے کچھ بچ سکتے ہیں؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام غالب, آدم علیہ السلام غالب آئے, موسیٰ علیہ السلام کو لاجواب کر دیا. یہی جواب حضرت آدم کے پاس اس وقت بھی تھا. بعض موقع جواب دینے کے ہوتے ہیں, بعض نہیں ہوتے, یہ عقل فیصلہ کرتی ہے. ماں باپ کے ساتھ منہ ماری نہیں ہوتی, اساتذہ اور مشائخ کو تفصیل سے پیش نہیں آتے,
ہاں اور نہ کے سامنے سر رکھنا ہوتا ہے. تو جب حق تعالیٰ نے کہا کہ کیوں کیا تو چپ رہے معافی مانگنے لگے, اور جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کیوں کیا تو حضرت آدم بول پڑے, ایسے بول پڑے کہ موسیٰ کلیم کو خاموش کر دیا. دو چیز تیرہ اقلست دم فرو بستن بوقت گفتن و گفتن بوقت خاموشی. شیخ سعدی کہتے ہیں بات سمجھنا اور موقع جاننا یہی تو عقل ہے انسانیت. دو چیزیں بڑی بدبختی کی ثابت ہوئی, نہ بولنے کے وقت بولنا اور بولنے کے وقت خاموش رہنا. دو چیز تیرہ اقلست دم فرو بستن بوقت گفتن و گفتن بوقت خاموشی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حق تعالیٰ سے کہا کہ مولا عز و جل مجھے ذرا ذات شریف دکھاؤ, الوہیت کی ذات کیسی ہے, صفات جانتا ہوں, اسماء جانتا ہوں, قدرتیں دیکھتا ہوں, قدرت کے کرشمے نظر آ رہے ہیں. وفی کل شیء له آیۃ تدل علی انہ واحد, ہر گیائی کے بر زمین رویت وحدہ لا شریک می گویت. ہر ہر پتے میں برگ درختان سبز در نظر ہوشیار, ہر ورقش دفتر اس معرفت کردگار. کہتے ہیں درختوں کے جو ہرے پتے ہیں, برگ درختان سبز در نظر ہوشیار, عقل مند جب اس کو دیکھ لیتا ہے, ہر ورقش دفتر اس, ہر پتا ایک دفتر ہے معرفت کردگار, اللہ کی بڑائی پہچا سمجھنے کے لیے. برگ درختان سبز در نظر ہوشیار, ہر ورقش دفتر اس معرفت کردگار. تأمل فی ریاض الارض وانظر الی آثار ما صنع الملیک, عیون من لجین شاخصات على احدابها ذهب سبيكو على قذب الزبرجد شاهدات بان الله ليس له شريك. باغ کے درخت, پھول کی کلیاں و شگوفے, اس کی خوشبو اور عطر معطر, پانی کا بہاؤ اور گرنا اور جمع ہونا اور بہنا, اور پانی کے ثمرات اور نباتات کا نظر آنا, یہ ایک ہی اللہ کی عظمت اور بڑائی کے دلائل بے سیار ہے. اللہ اکبر. اللہ تعالی کا فیصلہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر دنیا کی آنکھوں سے رب العزت کو نہ دیکھا جائے. رب العزت باقی ہے, اس کے لیے باقی آنکھیں چاہیے, اور یہ آنکھیں فانی ہیں, یہ نہیں رہے گی. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, ان آنکھوں نے کتنی خیانتیں کی اور اس دل اور سینے نے کتنے راز چھپائے اور فاش کیے, تو یہ آنکھ کہاں اس قابل ہے کہ دیدار الہی کر لے. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور لا تدرکہ الابصار, دنیا میں آنکھیں اس کو دیکھ نہیں سکتی, وہو یدرک الابصار, اور وہ اللہ ان آنکھوں کو پکڑا ہوا ہے. وهو اللطيف الخبير, آنکھیں اس کو نہیں دیکھ سکتی کیونکہ وہ بہت لطیف ہے, وہ اللہ آنکھوں کو جانتا ہے کیونکہ وہ بڑا خبردار ہے. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللہ اللہ اللہ, آج لوگ دیکھتے ہیں اور کہتے بھی ہیں دیکھنے سے کچھ نہیں ہوتا, استغفر اللہ, سب کچھ تو دیکھنے سے ہوتا ہے,
مردوں کو حکم ہے نگاہیں نیچے رکھے اجنبی عورتوں کو نہ دیکھے، عورتوں کو حکم ہے اجنبی مردوں کو نہ دیکھے. حضرت اسماء، حضرت حفصہ اور ام المومنین بیٹھی تھی، اور اتنے میں نابینا صحابی آئے، حضرت عبداللہ ابن مکتوم، جن کی شان میں سورۃ عبسہ نازل ہوئی. آپ نے ام حبیبہ اور ام المومنین حفصہ کو کہا احتجبا، پردے میں چلی جاؤ. انہوں نے کہا آما لا یبصرنا، یہ تو اندھا ہے دیکھتا نہیں. آپ نے فرمایا افامیا وان انتما یا دوات انفسکن، کیا تم بھی نہیں دیکھتی ہو اے جان کی دشمنوں. اس سے پتا چلا کہ جیسے اجنبی مرد اجنبی عورت کو نہ دیکھے، اس طرح اجنبی عورت کے لیے پرائے مردوں کو دیکھنا ناجائز و حرام ہے. یعلم خائنۃ الاعین، وہ اللہ جانتا ہے آنکھوں کی خیانت کو. وما تخفی الصدور، اور جو کچھ چھپاتے ہیں سینے، دلوں میں جو پوشیدہ چیزیں ہیں وہ سب اس کو معلوم ہے. موسیٰ علیہ السلام سے کہا لن ترانی، آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے، دنیا کی آنکھوں سے دنیا میں ٹھیک نہیں ہے دیکھنا. کلیم تھے، بڑے لاڈلے تھے، مطالبہ بھی پورا کرنا ہے. ولیکن انظر الی الجبل، لیکن دیکھ لیجئے سامنے پہاڑ کو، پہاڑ کو دیکھو. موسیٰ علیہ السلام پہاڑ کو دیکھ دیکھ رہے. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، خدا نے ذات کا جلوہ پہاڑ پہ ڈالا، وہ جھلس کر ریزہ ریزہ اور راک بن گیا، اور موسیٰ علیہ السلام کو تھوڑی دیر کے لیے غنودگی سی ہو گئی اور اوپر سے نیچے گر گئے. فلما افاقا، جب حضرت ہوش میں آئے، قال سبحانک، فرمایا خدایا تیری ذات پاک ہے، تب تو الیک، توبہ کرتا ہوں کہ دنیا میں دنیا کی آنکھوں سے کوئی تجھے دیکھ سکے. آداب کیسے مسلمہ، دیکھنے کا جلوہ سامنے کائنات کے اندر ایک بڑی مضبوط مخلوق پہاڑ پہ ڈال دیا، پہاڑ برداشت نہ کر سکا. موسیٰ زہوش رفت بیک جلوہ صفات، تو این ذات می نگری در تبسم میں. اللہ اکبر. علماء لکھتے ہیں دنیا کے کونے کونے میں جتنے پہاڑ ہیں ان کا کچھ حصہ جلا ہوا ہے، اور وہیں سے سرما نکلتا ہے، اور سرما آنکھوں میں ڈال کر کے محبوب کی محبوبیت بڑھتی ہے. جو محب کے لیے کبھی کبھی کارگراں اور باعث ارمان ہو جاتا ہے. تو شاعر نے اس لیے کہا کہ دعویٰ کروں گا حشر میں موسیٰ پہ قتل کا، کیوں اس نے بو دیا میرے قاتل کے تیغوں کو. یہی مطلب ہے کہ حضرت نے مطالبہ کیا، جلوہ ذات پہاڑ پہ آیا، وہ جلس گیا، راک بن گیا، راک آنکھوں میں آیا، اور آنکھیں پسند کی گئی. سرگ نرئی نرئی کتورے دلالان گرزی نرئی سرگ خواخویدہ. مولانا روح فرماتے ہیں آدمی دی دست با کی پوست است، دید آباشت کی دید دوست است. انسان میں اصل انسانیت کا آئینہ تو آنکھ ہے، باقی تو گوشت اور پوست ہے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل، اگر ہم یہ قرآن دے دیتے ایک پہاڑ کو، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية اللہ، آپ دیکھ لیتے وہ پہاڑ خدا کے خوف کے مارے ریزہ ریزہ ہو جاتا. وہ تو ایک جلوہ تھا جس سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہوا، اور قرآن تو خداوند تعالی کا کلام ہے، اس کی ہیبت اور جلال بہت زیادہ ہے.
إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. اے خدایا تیری قدرتوں پر قربان جاؤ. فرمایا یہی امانت، یہی کتاب اللہ اور اس کے تحمل کی استعداد میں نے پہاڑوں کو بھی پیش کی، آسمانوں کو بھی، زمینوں کو بھی. فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَا، سب نے معافی مانگی اٹھانے سے. وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا، اور ڈر گئے. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ، اور یہ قرآن قبول کر لیا انسان نے، اور اس کی قبولیت کی استعداد اس نے قبول کی. اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، یہ انسان واقعی بڑا ظالم اور بڑا جاہل ہے. مکتب عشق کے انداز نرال دیکھیے، اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. جنہوں نے انکار کیا وہ تو بچ نکلے، پہاڑ پہاڑی رہا، زمین زمین رہی، آسمان آسمان رہا، لیکن انسان کو نبوت عطا ہوئی، ایمان عطا ہوا، احکام اور اللہ کے راضی و خوش کرنے کی استعداد اور ملکات موہوبہ عطا کر دیے گئے. اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. کسی فارسی شاعر نے حد کر دی، آئے ہے کسی فارسی شاعر نے حد کر لی آیت پر، اور اس نے کہا آسمان بار امانت نہ توانند کشید، آسمان بار امانت نہ توانند کشید. اتنے بڑے سا تو آسمان تو یہ بوجھ اٹھا نہ سکے. قرآن فال بنا میں من دیوان زدن، فال کا قرآن مجھ جیسے غریب اور دیوانے کے نام نکل آیا. اور جواب ملا انہو کان ظلوما جہولا، واقعی یہ بڑا ظالم اور جاہل ہے، انصاف کی صلاحیت لے کر ظلم کرتا ہے، اور علم کا ملکہ لے کر پھر جہالت کا مظاہرہ کرتا ہے. انہو کان ظلوما جہولا. جیسے آپ ایک قیمتی سرمایہ کسی کے حوالے کر لے تو پھر کہتے ہیں ڈاکوؤں کے حوالے نہ کرنا. ایسے حالات سے بچو جس سے یہ سرمایہ ٹوٹ جائے، سلب ہو جائے، ضائع ہو جائے. اِنَّا رَدْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ. امانت ایک محترم لفظ ہے، امانت. اِنَّا الْأَمَانَةَ نَزَلَتْ فِي قُلُوبِ فِي جَزَرِ قُلُوبِ الرِّجَالِ. صحیح مسلم اور جامع ترمذی میں ہے. امانت اور اس کی استعداد تخم کی طرح آسمانوں سے مسلمان کے دل میں اترا ہے. اِنَّ الْأَمَانَةَ نَزَلَتْ فِي جَذْرِ قُلُوبِ الرِّجَالِ، لوگوں کے دلوں میں اس کی قبولیت کی صلاحیت ڈالی گئی. امانت، اس سے ایمان کا بڑا تعلق ہے. قرآن پاک نے ایک مقام پر یہود کا تذکرہ کیا ہے کہ ان میں بھی اچھے لوگ ہیں، اور وہ اب بھی توریت اور موسیٰ پر مضبوط ایمان رکھتے ہیں، اور ان کی امانت داری بتائی. وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَعْمَنُهُ بِقِنْتَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ، اگر ان کو سونے کا ایک ڈھیر دے پورا کا پورا لوٹا دے. وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَعْمَنُهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا. اور ان میں ایسے بیمان بھی ہے
کہ ایک اشرفی بھی واپس نہیں کریں گے جب تک مسلسل اس کے سر پر کھڑے نہ رہے. امانت سے توڑ لیا کہ جس میں امانت ہے اس کے کمالات بیان کیے ہو, جس کی امانت نہیں ہے اس کی قباحت بیان فرمائے. امانت عمر امانت ہے, اللہ نے زندگی دی ہے بہت بڑی امانت ہے. جنت الفردوس کا سرمایہ اس میں تیار ہو جائے گا. جوانی شباب اوہو, جس میں آسمان کے نیچے زمین کے اوپر مکمل قوت و توانائی سے انسان آراستہ ہوتا ہے. چلتا ہے تو تھکتا نہیں, بولتا ہے تو رکتا نہیں, جس کام کے لیے کہے کمر بستہ ہو سکتا ہے. جوانی ہے. عرب جوش میں آ کے کہتے تھے لیت الشباب یعود, کاش جوانی کبھی پھر بھی ملی. شیئان لو بکت الدماء علیہما, دو چیزیں ایسی ہے کہ اگر آنسوؤں کے بجائے خون کے آنسو ان پر رولے تو ٹھیک ہے. شیئان لو بکت الدماء علیہما فقد الشباب وفرقۃ الاحباب, ایک جوانی کا ختم ہونا اور دوسرا دوستوں کا بچھڑ جانا. آئے ہائے, عربی شاعر کہتا ہے یہ دو نعمت ایسی ہے کہ اگر آنسو کی جگہ خون کے قطرے ٹپکے تو مناسب ہے. شیئان لو بکت الدماء علیہما فقد الشباب وفرقۃ الاحباب. انا اردنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنہا, سب نے انکار کیا آسمان زمین پاڑنے ہم نہیں اٹھا سکتے, یہ بہت مشکل کام ہے. بابا یہ بہت مشکل کام ہے, اتنا مشکل کام ہے. او ہو, بڑے بڑے جگہ چھوڑ دیتے ہیں, او بڑوں بڑوں کے بیانات الٹے سیدھے آ جاتے ہیں, او دوسروں کو خوش کرنے اور ان کے سامنے اچھے بننے کے بجائے اپنا عقیدہ پختہ رکھ, اپنے لوگوں کے ایمان کی فکر کر. دیکھی جو بے رخی تو حیرت ہوئی مجھے, دنیا تو بے وفا تھی مگر تجھ کو کیا ہوا. بعض بڑے بڑے چھوٹی چھوٹی باتیں بکیر لیتے ہیں, بڑا آرام سے رہو, خدا کے فیصلوں کو چلنے دو, خلق خدا کو توحید و سنت کا درس دو, شرک اور بدعت کی مذمت جاری رکھو. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغی زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بل. شیخ الاسلام شیخ العرب والعجم صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند, شیخ الحدیث مولانا عبدالحق کا کوڑا خٹک کے استاد, مفتی اعظم پاکستان مولانا مفتی ولی حسن کے استاد, استاذ المحدثین مولانا سلیم اللہ کے استاد, جن کو دنیا نے کہا شیخ الاسلام شیخ العرب والعجم صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند, ان کی کتاب الشہاب الثاقب مکمل شرک اور بدعت کے رد میں ہے. طلباء غلط تحریرات پڑھ کر الشہاب الثاقب کو غور سے پڑھے, انشاءاللہ دل کی تسلی و تسکین کا مداوا نصیب ہوگا. اولئک آبائی فجینی بمثلہم اذا جماعتنا یا جریر المجامع. اللہ اللہ, توبہ توبہ, مرا درد اندر دل اگر گویم زبان سوزت, وگر دل در کشم ترسم کے مغز استخوان سوزت. ایک فارسی شاعر نے تڑپ کے کہا کہ میرے دل میں ایسی آگ لگی ہے کہ اگر بیان کر لوں تو زبان جل جائے اور اگر روک لوں تو ہڈیاں چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ نے عباد اور بندوں کو
بلاد اور عباد کو امن نصیب فرمائے. امن بھی امانت سے ہے اور بڑی نعمتیں اللہ کی عطا ہوئی ہے. ان میں ایک وجود ہے, دوسری انسانیت ہے, تیسری عافیت ہے, اور تیسرا ایمان ہے, اور چوتھی عافیت یا سلامتی ہے. یہ نعمتوں کی پونجیاں ہیں. تمام نعمتیں اس کے بعد ہیں, تمام نعمتیں. وجود ہی نہیں ہے تو سر سے خلق نہیں. وجود دے دیا لیکن انسانیت نہیں ہے تو حیوانات کا حکم تو اور ہے, اولئک کل انعام. انسانیت بھی مل گئی ہے لیکن ایمان نہیں ملا. ان الذین کفروا من اہل الکتاب, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کتابوں کے باوجود, اولئک هم شر البریہ, یہ بدترین کائنات ہے, ایمان نہیں ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری جلد اول صفحہ 60, 61, 62, 63 اتفاق سے وہی دو بیبیاں ام حبیبہ اور حفصہ وہ بیان کر رہی ہے. یرا ہم جب حفصہ گئے تھے وہاں عیسائیوں کے کلیساؤں میں عبادت گاہوں میں تصویریں لگی ہوئی تھی, تصویریں, یہ مائی مریم کی تصویر, عیسیٰ کی تصویر, یہ اس کے ابے کی تصویر, اور عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں. یہ کیسا مذہب ہے اور یہ آسمانی دین کیسا تھا؟ یہ مذہب کیسا ہے جس میں تصویر اور مورتی کی گنجائش ہے؟ بت پرستی دین احمد میں کہیں آئی نہیں, اس لیے تصویر جانا ہم نے کہ جوائی نہیں. انا شد الناس عذابا یوم القیامت عند اللہ المصورون, سب سے سخت عذاب قیامت کے دن تصویر والوں کو ہوگا. تصویر والے, کھینچنے والے, کھچوانے والے, چاہنے والے, منع نہ کرنے والے, خریدنے والے, بیچنے والے, گواہی دینے والے اور اس کو لکھنے والے, پاس رکھنے والے, محفوظ کرنے والے. خلاصہ میں ہیں 10 آدمی مرتکب عذاب ہوں گے ایک تصویر کی وجہ سے. یہی 10 آدمی ربا و سود کے اندر بھی مرتکب پائے گئے. نرم مسئلہ نہیں, بہت ٹھوس مسئلہ ہے. اپنوں کے ہاتھ بعض مسائل مسکین ہو رہے ہیں. دل کے پپولے جلتے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. علم راستے میں کھڑا تھا اور رو رہا تھا, کسی نے کہا کیوں؟ کہا اور تو چھوڑو, اپنوں نے خنجر گھومپے, اپنے مار رہے ہیں, پاؤں تلے ذلیل کرا رہے ہیں. علم کو ذلیل کرنے والے کبھی عزت نہیں پائیں گے. تو ام حبیبہ اور حفصہ بخاری شریف میں ہیں, آپس میں باتیں کر رہی ہے. یہ وہ دن ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شدید بیمار ہے, اور محدثین کا اتفاق ہے کہ یہی مرض الوفات ہے, اس کے اخیر میں وصال ہو چکا ہے. چارپائی پر آپ جلوگر تھے, چادر اوپر سے اوڑے ہوئے تھے. جب آپ نے یہ بات سنی کہ بیبیاں حیران ہیں کہ آسمانی مذہب عیسائیت, انجیل اور عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے, ان کی عبادت گاہ میں تصویریں کیسے لٹکی تھی, تو آپ نے چہرے سے چادر ہٹائی اور اٹھ بیٹھے اور فرمایا اولئک الذین, یہ وہ لوگ ہیں, اذا مات فیہم رجل صالح, جب ان کا نیک آدمی مر جاتا, بنو علی قبرہ مسجدہ, ان کی قبر کو سجدگاہ بنا لیتے, درگاہ بنا لیتے. وَجَعَلُوا فِيهِ تِيكَ الصُّوَرَ, اور اس میں یہ تصویریں بنا لیتے, مورتیاں. اولئک شرار الخلق عند اللہ, یہ لوگ بدترین کائنات ہیں. شرار الخلق, قرآن نے کہا شر البریہ بدترین کائنات, اور پیغمبر نے حدیث بخاری اول صفحہ 60, 61, 62, 63, اولئک شرار الخلق عند اللہ.
رحمتوں کے مقام پر آپ جلوگر ہوں گے اور حوض کوثر مقام محمود جو اللہ نے آپ کو دیا ہے اَسَعَيَّبَقَسَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا اس مقام محمود کے لئے آپ نے فرمایا لِكُلِّ نَبِيٍ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَ فَتَعَجَّلَ بِهَا عَلَىٰ قَوْمِهِ ہر نبی کو ایک دعا ایسی دی گئی کہ وہ جب کہے فوراً چل جائے خصوصی اٹھارنی استعمال ہو جائے تو بس حاضر نبی قوموں سے تنگ آ جاتے قوم سرچڑی و نافرمان دیتی تو جب نہیں مانتے تو رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا خدا ان بیمانوں کا ایک گھر بھی قائم نہ رہے انکا انتظرهم یدلو عبادك ان کے چھوڑنے میں بندوں کی تباہی ہے ولا یلدو الا فاجرا کفارا جو ان سے پیدا ہوں گے وہ ان سے بھی بدتر ہوں گے 950 سال نوح علیہ السلام نے تبلیغ کی پہلے دن بد دعائیں نہیں دی جب 1000 سال پورے ہونے لگے اور وہ ٹس سے مس نہیں ہوئے تو خدا کے حضور پیش کیا کہ خدا ون تعالیٰ ان مجرموں کو تو ذرا اب تباہ کر لے اللہ نے کہا ٹھیک دعا قبول ہو گئی ہر رسول اور نبی صالح علیہ السلام سمودیوں سے تنگ آئے ہود علیہ السلام عادیوں سے تنگ آئے ابراہیم علیہ السلام بائبلیوں سے اور عراقیوں سے تنگ آئے لوط علیہ السلام صدومیوں سے تنگ آئے شعیب علیہ السلام اہل مدین سے پریشان ہو گئے اور ہر رسول اور پیغمبر نے اپنی پیغمبرانہ صبر و تحمل سے پیغمبرانہ صلاحیت اور شان سے تبلیغ دین اور دعوت اللہ کی حد کر لی جب بیمان کو دس سے مس نہیں ہوئی تو آخر اللہ کے حضور ہی رونا ہے رب انی مغلوب فانتصر خدایا میں تو عاجز آ گیا تو ہی مدد فرما یا خدایا ہر رسول اور نبی نے خصوصی دعا اور وہ خصوصی اٹھارنی استعمال فرمائی ہمارے پیغمبر کو دیکھو ولكن اختباتها شفاعتا لأمتي ولكن اختباتها شفاعتا لأمتي میں نے وہ خصوصی دعا اور اٹھارنی محفوظ رکھی ہے اپنی امت کی شفاعت کے لیے کیا مطلب ہے بس امت جو بھی مرے جنت الفردوس میں جاوے جنت الفردوس میں جاوے یہ کوئی اجڑا ہوا پلاٹ نہیں ہے جو چاہے قبضہ کر لے سیاسی لوگ بھی اور مصلحت باز بھی کھیل پہ اتر آئے شرم کرو ذرا اپنے عقیدے پر پختہ رہو جس صورت میں نبی کو کہا ہے کہ ٹھوس رہو وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ ایسا جم کے رہو جیسے کہا گیا ہے وَمَن تَابَ مَعَكَ اور آپ کے ساتھ والوں کو بھی یہی حکم سنانا ہے وَلَا تَتَغَو ادھر ادھر ہونا نہیں بیان بازیوں سے اور اس سے سیاست تو چمک سکتی ہے لیکن عقیدے پر مٹی ڈالنا یہ اس قوم کا کام نہیں ہے جو آبائے سلف اور موحدین پر فخر کرتی حضرت فرماتے ہیں وہ دعا میں نے چھپائی ہے شفاعت لامتی امت کی شفاعت کے لیے امت کون ہے وَهِيَ تَنَالُ یہ حاصل ہوگی لِكُلِّ مَن مَاتَ مِن امتی ہر اس شخص کو جو مر جائے میری امت میں سے لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا اور اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو معلوم ہوا کہ جنت اور فردوس جانے کے لیے اعتقادی شرک عملی شرک اعتقادی بدعت اور عملی بدعت سب سے بیزار ہونا ضروری ہے جنت اور فردوس کوئی اسلام آباد میں پلاٹ نہیں ہے کہ جس کو تم چاہو تو اس کو دینے لگ جاؤ جنت اور فردوس تو خدا کی مرضی کا ایک مرکز ہے اور حضرت فرماتے ہیں
صلى الله عليه وسلم اذا سالتم الله الجنه جب تم جنت کی دعا مانگو فاسالوه الفردوس اس سے فردوس کی دعا مانگو جنت الفردوس مانگو آگے کیا فرمایا مجھے امید ہے میری پوری امت کو اللہ جنت الفردوس نصیب فرمائے یعنی مانگو تم اور دے گا اللہ اور سفارش میری ہوگی انشاءاللہ ہوتا لیکن شرط کیا لگائی وَهِيَ تَنَالُ لِكُلِّ مَنْ مَاتَ مِنْ أُمَّتِ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا کسی کے موت اور حیات پر نظام دین تبدیل نہیں ہوتا موت کے وقت خدائی رحم اور رحمت درکار ہے ہم ہر کلمہ گو مسلم کے لیے بہترین انجام کے امیدوار ہیں مگر شرک اور بدعت اپنی جگہ اٹل شرائع میں وہ کسی کے لیے معاف نہیں میں نہیں کہتا ان اللہ لا یغفر ان یشرک به اللہ تعالی شرک معاف نہیں کرتا ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء اس کے علاوہ جس کے لیے چاہے سارے گناہ معاف فرمائے یہ تو ہو گیا شرک کا مسئلہ اب بدعت کا سنو بس یہ ایک مثال سن کے بخاری شریف کتاب الحوض صحیح مسلم کتاب الشفاعت اور تمام کی تمام کتب احادیث میں یہ واقعہ اس طرح موجود ہے کہ آپ نے فرمایا میں حوض کوثر پر کھڑا ہوں گا کچھ لوگ وہاں سے گزرے ہوں گے جنہوں نے نمازیں پڑھی ہو اور بہت کچھ کام کیے ہوں گے میں ان کو نماز اور وضو کے آثار سے پہچان لوں گا تو کہوں گا اسے حابی اسے حابی یہ تو میرے لوگ لگ رہے ہیں ان کو جہنم کیوں لے جا رہے ہیں یہ تو میرے لوگ ہیں اونچا کام کر گئے تو فرما یقال لی مجھے کہا جائے گا انک لا تدری ما احدثوا بعد آپ کو پتہ نہیں آپ کے بعد کیا کیا بدعات نکالی ہے وَمْ لَا يَزَالُونَ مُرْتَدِّينَ عَلَىٰ عَقَابِهِمْ یہ تو پلٹتے چلے گئے انہوں نے تو ایک نئے دین قائم کیا ہے جس کا آپ کو اور آپ کے صحابہ کو اور آپ کے دین کے ائمہ کو کچھ پتہ ہی نہیں چلا ہے تو حضرت نے فرمایا کہ خیر ہے نا محبت کے جذبات ہے خیر ہے نا عقیدت تو بہت دین میں ہے فرمایا فَأَقُولُ میں کہوں گا سُحْقًا سُحْقًا غرق ہو جائے تباہ ہو جائے اصحاب النار یہ جہنم کے مستحق ہے یہ شفاعت کی جگہ ہے مقام محمود ہے بخاری اور مسلم کے باحوالہ احادیث موجود ہے مولانا سلیم اللہ خان کے شیخ شیخ الاسلام شیخ العرب والعجم مولانا حسین احمد مدنی نے الشہاب الثاقب کے آخری صفحے پر یہ حدیث بما تشریح کے نقل فرمائی بہت مستند سلسلہ ہے اللہ رب العزت پورے شہر میں پورے ملک میں پوری دنیا میں مسلمانوں کو امن نصیب فرمائے رہ گیا دھماکے دہشتگردی انتہا پسندی میں نے رات کے درس میں کہا ہے کوئی کلمہ گو مسلمان اس کا قائل نہیں ہو سکتا ہے بغیر کسی وجہ کے آپ اپنے ملک میں رہنے والے کافر کو بھی قتل نہیں کر سکتے امام ابو حنیفہ کہتے ہیں اس کے بدلے میں تجھے قتل کیا جائے گا یقیناً دہشتگردی جلسوں میں بم پھٹنا اور دھماکے ہونا یہ حکومت کی اول نااہلیت ہے انتظامیہ کی بدعنوانی ہے اور ملکی افراتفری کے برے اثرات ہیں جس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے اللہ جل جلالہ مسلمانوں کے عقائد و اعمال اور ان کے انجام کی حفاظت فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ حمدا کثیرا و سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا اللہ اکبر و کبیرا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان سیدنا و نبینا و مولانا محمدا احمد عبدہ و رسول صلی اللہ تعالی علیہ و آلہ و اصحابہ و بارک و سلم علیہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ اصطفی لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون
ان الدين عند الله الاسلام ومن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال الله تعالى ان الشرك لظلم عظيم وقال الله تعالى ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وقال الله سبحانه وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واخرج البخاري ومسلم في صحيحيهما عن ام المؤمنين عائشه الصديقه رضي الله تعالى عنها قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد وقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواء تبعا لما جئت به وقال صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد وقال صلى الله عليه وسلم لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة عمر في الجنة عثمان في الجنة علي في الجنة زبير بن العوام في الجنة طلحة بن عبيد الله في الجنة عبد الرحمن بن عوف في الجنة أبو عبيدة بن الجراح في الجنة سعد بن أبي وقاص في الجنة سعيد بن زيد في الجنة وقال صلى الله عليه وسلم خير نساء بني إسرائيل مريم وخير نساء هذه الأمة خديجة وقال صلى الله عليه وسلم فضل عائشة على النساء كفد الثريد على سائر الطعام وقال صلى الله عليه وسلم لبنته فاطمة فاطمة سيدة نساء أهل الجنة وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ضروری ہے کہ مرد کے پانچ چھ ٹخنوں سے اوپر ہو سر ڈھک کے نماز پڑھنا نماز کے آداب میں سے صفحہ سیدھی فرما لیجیے درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑے صفوں کی درستگی صفوں میں نماز پڑھنے والوں کا فریضہ ہے الحمدللہ رب العالمین اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مسلمان پریشان حالوں کے لیے دعا فرمائیں بیماروں کی صحت و توانائی تندرستی کے لیے دعا فرمائیں مسلمان موحد مرحومین کی بخشش کے لیے دعا فرمائیں اللہ رب العالمین مسلمانوں کے فضاؤں کو پرامن فرمائے
ہر طرح کی دہشت گردی، ظلم و زیادتی، بربریت سے اللہ عباد اور بلاد کو محفوظ فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و اصحابہ اجمعین برحمۃ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جوابات سننے کے لیے جو آگے بڑھ رہے ہیں وہ نمازیوں کا پورا خیال رکھیں، نمازیوں کے سامنے گزرنے سے پرہیز کریں، سخت ترین گناہوں میں سے ہے. آواز مسجد میں جہاں آپ بیٹھے ہو وہاں پہنچے گی انشاءاللہ. شہید کو غسل اور کفن دیا جائے یا اسی کپڑوں میں دفن؟ شہید کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ انہی کپڑوں میں جن میں وہ مرا ہو اور اسی طرح کفن دفن کر کے البتہ جنازہ پڑھا جائے. امام شافعی کے نزدیک تو شہید کا جنازہ بھی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں تو زندہ ہے، بل احیا. سودیس گزشتہ دنوں علی عزیز کی دعوت پر سیالکوٹ آئے کسی کانفرنس میں شرکت کے لیے، ان کا آنا کیسا ہے؟ ان کا آنا صحیح ہے کہ وہ پاکستان میں امام کعبہ کا آنا بنایا گیا. ایک بدعتی کا پوچھا ہے کہ وہ فلاں کمیٹی کا بڑا ہے، وہ بدعتی ہے، اس کا باپ مفتی کفایت اللہ کا شاگرد رہا ہے اور امینیہ کا فاضل تھا. فخلف من بعدی خلف. حضرت عیسیٰ جب زمین پر آئے تو وہ پیغمبر رہے گا یا حضرت محمد کے امتی؟ دونوں کام ہوں گے، وہ سابقہ پیغمبر اور اس وقت امت محمدیہ کا ایک فرد فرید سر لشکر. اس کی مثال ایسی ہے جس طرح عربستان کا بادشاہ امیر شاہ عبداللہ پاکستان آ جائے تو وہ پاکستان میں بادشاہ پاکستان کا نہیں ہوگا، لیکن یہ نہیں کہا جائے کہ اس وقت وہ بادشاہ نہیں ہے. البتہ پاکستان میں وہ پاکستانی امیگریشن ٹریفک اصول قواعد کے مطابق عمل کریں گے. اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سابقہ نبوت محفوظ اور معمول ہوگی اور حضرت امت محمدیہ کے لشکر جرار کی قیادت و سیادت فرمائیں گے. وہ کون سی عورت ہے جس کا نکاح آسمانوں میں ہوا ہے؟ حضرت زینب بنت جہش کا نکاح جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آسمانوں میں ہوا. گھڑی بائیں ہاتھ میں پہننا بہتر ہے اور اہل سنت کا شعار ہے، دائیں ہاتھ میں انگوٹھی یا گھڑی پہننا اہلیان بدعت اور روافض کا شعار ہے. تفسیر ابن کثیر جلد 4 میں لکھا ہے کہ قیامت کے دن لوگوں کو زبان سریانی ہوگی. اس میں اقوال مختلف ہے کہ لیکن درست بات یہ ہے کہ سب زبانیں عربی میں مدغم ہو جائے گی اور مرنے کے بعد سے آخرت تک عربی شروع ہوگی. مبتدئین جو اعتقادی بدعات میں مبتلا ہے ان کے لیے دعائے مغفرت جائز نہیں. امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی کے اسماء گرامی کیا ہے؟ امام ابو حنیفہ کا نام نعمان ہے، امام مالک کا نام مالکی ہے، مالک ابن انس، اور امام شافعی کا نام محمد ابن ادریس ہے. آج کل لوگ یہ نعرے لگاتے ہیں، بہرحال نعرہ لگانا علیحدہ فیشن ہے اور مسئلے کا صحیح ہونا علیحدہ بات ہے. کسی زانی کو نعرہ لگانا کہ زانی ہے زانی ہے، یہ کون سے اخلاق ہے؟ بس ایک حکم ہے شریعت کا، آپ نے واضح کر لیا. مفتی صاحب نے فرمایا کہ اگر پہلی رکعت میں سورہ اخلاص پڑھی اور دوسری میں فلک کو چھوڑ کر ناس پڑھی تو اس طرح کرنا مکروہ تحریم ہے؟ نہیں، کوئی مکروہ نہیں ہے، ایسا کرنا کبھی کبھی جائز ہے، عادت نہ بنائی جائے. داڑھی رکھنا سنت ہے لیکن وجوب کے حکم میں، یعنی وجوب قریب الفرض ہے. گاؤں میں جمعے کی نماز پڑھائی جاتی ہے، جہاں شروع ہو چکی ہے وہ صحیح ہے. درست بات یہ ہے کہ اس وقت تمام گاؤں جس میں انسانی ضروریات موجود ہو اور کئی مسجدیں ہو ان کی ایک مسجد بڑی میں جمع ہو کے نماز جمعہ پڑھنا بہتر ہے. آستینوں کی لمبائی کی حد سنت کہاں تک ہے؟ کلائیوں تک.
دوران وضو کسی کی مدد حاصل کرنا یعنی وضو کرانا اپنے استاد بزرگ مہمان دوست کو درست اور صحابہ کے اعمال سے ثابت ہے. امامت سنت ہے, سنت موقع نہیں کہا ہے, جبکہ امامے کے بارے میں کل 18 حدیث ہے, حدیث ہے بہت زیادہ ہے, آپ کو معلوم نہیں ہے نہ آپ کے استاد کو پتا ہے. کوئی شخص سنتوں میں تیسری رکعت یا فرضوں میں سے کسی ایک رکعت میں سورت نہیں پڑھ ملاتا اور بھول جاتا ہے تو اس کی نماز ہو گئی, ایسے جیسے وہ کرنا پڑے گا. فرضوں میں سے کسی ایک رکعت میں یا دو رکعتوں میں سورت نہیں ملائی تو بہتر یہ ہے کہ آخری دو رکعتوں میں ملا لے, پھر بھی سجدہ سہو کرنا پڑے گا, کیونکہ سورت ملانا بھی واجب ہے اور پہلی دو رکعتوں میں پڑھنا واجب ہے. 24 گھنٹوں میں مباشرت کے ممنوع اوقات کوئی نہیں ہے, البتہ عقل و سلامتی رکھنے والے دن کی مباشرت سے بچتے ہیں اور اسی طرح اوقات عبادات بھی محفوظ رکھتے ہیں. سنت موقعہ امامہ نہیں ہے, امامہ سنت زوائد ہے. تجھے خدا ہدایت دے, تجھے خدا عقل و شرافت دے, تجھے خدا پگڑی نصیب کر لے. پگڑی نہیں باندھ گے تو پھر دھوتی باندھنی پڑے گی. آپ شیعہ کے عقائد جاننے کے باوجود اگر کوئی شخص اسے مسلمان جانے تو اس کا کیا حکم ہے؟ اس کا حکم وہی ہے جو مسلمان کا ہے. تسبیح کا دانہ اندر کی طرف گرنا چاہیے یا یہ سب فضول باتیں ہیں, یہ اسرائیلیوں کی روایات ہیں. تحت ای باب یوجد فی ابن ماجہ حدیث للذی یجیب صلاۃ الفجر للمی اولا طالع فتح لذیذ لشعبد لذیذ بعدین طالع مناقب للصحابہ. یوم البعث والنشور هل يجعل الارض من نحاس حار محمر ام من تراب كأرضنا یوم تبدل الارض غیر الارض. زمین بدل جائے گی, حدیث میں ہے یہ موجودہ زمین مٹی کی ہوگی لیکن تانبے کی طرح ہو جائے گی. ایک رواج جب کسی موت واقع ہوتی ہے تو خاندان ایک کمیٹی ہوتی ہے جو مہمانوں کو 30 دن تک کھانا کھلاتے, میت والوں کو بھی کھلاتے, میت والے خرچے سے مستثنا ہوتے ہیں, جتنا خرچہ ہوتا ہے سارا خاندان آپس میں. اصل میں یہ امداد باہمی کی صورت ہے کہ بھائی وہ دکھے ہوئے ہیں, غمگین ہیں, اس لیے ان کو کھانا پکانا یا مہمانوں کو دینے کی ضرورت نہیں, ہم کریں گے. احادیث مبارکہ سے تو ایک دن کا کھانا میت والوں کو دینا سنت ثابت ہوا ہے. تعزیت 3 دن تک ہے تو 3 دن تک بھی فقہا نے اجازت دی ہے, اور جو لوگ 3 دن تک نہیں آ سکے وہ بعد میں بھی آئیں گے اور تعزیت کریں گے. اس لیے بعد میں بھی کسی کے مہمانوں کو دیکھ کر اگر ان کو کھانا دیا جائے تو کوئی حرج نہیں, البتہ اس کو مستقل رواج اور عادت نہ بنائی جائے. عذاب قبر قرآن کریم سے ثابت ہے, 17 آیات ہے اس میں. جو لوگ کہتے ہیں کہ عذاب قبر قرآن سے ثابت نہیں, وہ قرآن کو قرآن نہیں مانتے, ان کا قرآن پہ ایمان نہیں ہے. مونچے مکمل منڈوانا صحیح ہے یا پھر کتروانا, افضل اور بہتر کینچی سے کم کرنے, بلیڈ یا اس طرح سے صاف کرنے کو بعض بزرگوں نے ناپسند کیا ہے. قادیانی سے ایسا کون سا سوال کیا جائے جس سے وہ لاجواب یا پریشان ہو جائے, کیونکہ بہت سے سوالات کے جوابات کے وہ قرآن و حدیث بتاتے. قادیانی کو لاجواب کرنے کے لیے آپ میں ایمان چاہیے, جب آپ میں ایمان نہیں ہے اور آپ کو وہ کوئی بھی بات کہے تو بس آپ کا تو منہ وہیں کا وہیں پھٹ جائے گا. اصل میں آپ کو سمجھنا ضروری ہے, پھر وہ ہر بات پہ آپ کے سامنے بیٹھے گا نہیں. تبدیل و تحویل کے درمیان فرق کی وضاحت مختار الصحاح عبد القادر کے ہاں پڑھ لو. ڈاکٹر اسرار صاحب پر علماء کو اعتماد نہیں ہے. شرک و بدعت کے متعلق سب سے اچھی کتاب قرآن کریم ہے, اس سے بہتر کتاب آسمان و زمین میں نہیں ہے. ویسے علماء نے بھی وقتاً فوقتاً لکھی ہے, غرناطی نے کتاب الاعتصام لکھی ہے, اور الابداع کے نام سے ایک کتاب ہے مذرات بدعت پر. ابن عبد الوہاب نجدی کی کتاب ہے کتاب التوحید, اس کی شرح ہے فتح المجید. حافظ ابن تیمیہ کا ہے اسماء و صفات اور رد مناطقہ. شاہ اسماعیل شہید کی ہے تقویۃ الایمان.
اور مولانا عبدالحق صاحب حقانی دہلوی کی ہے عقائد اسلام، مولانا ادریس کاندھیلوی کی ہے عقائد اسلام، ابن الحمام کا مسامرہ اور مسائرہ دونوں، اصول فخری، یہ تمام کے تمام علم کلام کی مضبوط کتاب ہے. ان میں شرک و بدعت کا رد بھی ہے اور ساتھ احکام بھی ہے. شیخ القرآن مولانا محمد طاہر صاحب پنجپیری کی کتاب ضیاء النور بہترین مواد پر مشتمل ہے. عورتوں کا قبروں میں جانے کے متعلق جو حدیث ہے کہ لعن اللہ الزوارات القبور، صحیح ہے یا نہیں؟ حسن درجے کی روایت ہے. عورتوں کے قبر پر نہ جانے میں اس سے زیادہ روایات موجود ہے. پین شرٹ پہن کر نماز پڑھنے میں کوئی کراہت ہے؟ بالکل ہے، ناپسندیدہ لباس ہے. عورتوں پر بھی خوشبو لگانا سنت ہے. عورت وہ خوشبو لگائے جس کا رنگ ہو بو نہ ہو، مرد وہ خوشبو لگائے جس میں بو ہو رنگ نہ ہو. شیعوں کے عقائد مولانا شاہ عبدالعزیز صاحب کی تحفہ اثنا شریعہ، مہدی حسن خان کی آیات بینات، اور وقتاً فوقتاً بزرگوں نے جو کتابیں لکھی ہیں، دو بھائی، وہ بھی بہترین کتاب ہے اس موضوع پر، مولانا قاضی مظہر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ کا محاسبہ بہترین کتابوں میں سے ہے، اور ان کے والد کی کتاب آفتاب نبوت مولانا کرم الدین دبیر کی، وہ بھی بہت اعلیٰ ترین کتاب ہے. مولانا عبدالشکور لکھنوی رحمت اللہ علیہ کی بھی کچھ کتابیں رسائل ہیں، کچھ یہاں سے بھی شائع ہوئے ہیں، ہمایوں سے گیٹ پر پوچھ لے، وہ کچھ کتابیں یہاں سے شائع ہوئی اور چھپوائی گئی تھی، وہ بھی امام تھے رد رفس کے. رمضان شریف میں ختم قرآن کی دعا وتر نماز سے پہلے یا بعد میں مقتدی امام مل کر دعا کا پڑھنا کیسا ہے؟ درست اور صحیح ہے. بہتر یہ ہے کہ وتروں کے بعد دعا مانگی جائے. تراویح کے بعد دعا مانگنے میں ایک اختصاص ہو جائے گا، جبکہ مخصوص تراویح کے بعد ثابت نہیں ہے. اور وتر پڑھنے کے بعد دو فائدے ہیں، ایک تو نماز مکمل ہو گئی، اور دوسری جو وتروں کے بعد دو رکعت پڑھنے کی ناپسندیدہ عمل ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. بینک کی نوکری میں اگر سود سے پاک نوکری میں کام کرنا ہو، درست اور صحیح ہے. عراق میں جو مرتدین یا کافر مسلمان مجاہدین کے قبضے میں آتے ہیں تو ان کے ذبح کر کے اثر تن سے الگ کر دیتے ہیں، کیا اس طرح موت کسی غیر مسلم کو دینا جائز ہے؟ درست ہے. غیر مقلد تو مصافحہ ایک ہاتھ سے کرتے ہیں، وہ محروم ہے، بد نصیب ہے. دو ہاتھوں سے مصافحہ بخاری میں ثابت ہے. کفی بین کفے، حضرت کے دونوں ہاتھ ہیں. ایک انسان بار بار قرآن شریف کی قسم اٹھاتا ہے، یہ کذاب ہونے کی نشانی ہے. دروغہ جھوٹا قسمیں بہت کھاتا ہے. کتابوں میں بار بار آتا ہے وحدت الوجود، اس کی کیا حقیقت ہے؟ تصوف کی اصطلاح ہے. آپ آرام سے بیٹھیں، اتنی ٹانگ پھیلائیں جتنے چادر ہو. دعائے تقدیر کو بدل دیتی ہے، تقدیریں بدلتی ہے دعاؤں کے اثر سے. وہاں لکھا ہوتا ہے کہ اگر یہ دعا مانگی گئی، یہ عمل کیا گیا تو یہ فیصلہ ہو جائے. ہم اب لغل میں اشارہ میں نے کی کہتے ہیں عائد حسانی انتفع، بغیر سود کے اکاؤنٹ میں کیا بینک میں ہم اکاؤنٹ یا پیسے جمع کر سکتے؟ جی ہاں. اذان کے بعد کی مسنون دعا اللہم رب ہذہ الدعوت التامہ، جو ہر جگہ موجود ہے، یہ پڑھ لے. اور جمعے کے دونوں اذانوں کے بعد دعا نہیں ہے، جمعے کی پہلی اذان کے بعد ہے، دوسری اذان کا نہ جواب ہے نہ دعا ہے. ایک شخص کہتے ہیں کہ کافر کے لیے دعا مغفرت جائز نہیں، تو پھر درس نظامی کے بعد مصنفین اور ماتن بھی کافر تھے، کون سا مسئلہ اس کے لیے دعا ہوتی ہے؟ پاگل ہے تو، تیرا دماغ خراب ہے. درس نظامی میں کوئی کافر نہیں ہے، متنبی کے متعلق آخر کار وہ بھی توبہ کر چکا تھا. اور خاص ایام میں حدیث شریف کی کتابوں کو پڑھ سکتی ہے، صرف قرآن مجید اور نماز سے منع ہے. ٹوپی بدعت ہے تو ملا علی قاری نے بدعت نسبت شریر کی طرف کیوں کی؟ نہیں، ٹوپی سنت ہے، بدعت کیوں ہے؟ بدعت تو ہے جو جانے بغیر لکھتا ہے. کیا آن حضرت کی تدفین تین روز بعد ہوئی؟ نہیں، پیر کے دن تو وصال ہوا ہے، اور ایسے چاش کے وقت
اور منگل کے دن بعد الظہر تدفین ہوئی ہے. رات تک رش بہت زیادہ تھا اور چونکہ زہر کے بعد کبھی اگلے دن کا اطلاق ہوتا ہے اس لیے بعض کتابوں میں یوم الاربع آیا، اصل میں وہ لیلۃ الاربعاء ہے. آ حضرت کا جنازہ کس نے پڑھایا؟ تمام صحابہ کرام نے مل کے پڑھا ہے. حضرت کے ہوتے ہوئے کوئی امام نہیں بن سکتا. اذا كنت فیہم فاقمت لہم الصلاۃ. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے، صحت دے، سلام. آمین. میں ہمراہ اپنے والدین پہ عمرے کے لیے جا رہے ہیں کل بروز ہفتہ، اللہ پاک خیر سے لے جائے. ہم عاجزوں کو بھی دعا میں یاد رکھو، ادارے کو، دین اسلام کو، علم کو، توحید و سنت کو، اور ان کی استقامت کے لیے دعا فرماؤ. مجھے عملیات اور وظائف اور تعویذات کی اجازت دے. دکان کھولنا ہے کیا؟ ہاں، عملیات اور وظائف کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں، جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے. جتنا جھوٹ آپ بول سکیں گے اتنے بڑے عامل بن جائیں گے. میرا مسئلہ، مجھ سے نقصان بہت ہوتے ہیں. کوئی کام بھی میں کرتا ہوں تو وہ مجھ سے غلط ہو جاتا ہے، کبھی مجھ سے کپڑے پھٹ جاتے ہیں، کبھی گھر کا کوئی کام کرنا ہو تو وہ چیز مجھ سے ٹوٹ جاتی ہے. اہدنا الصراط المستقیم کا ورد کر لیں بہت دفعہ، اہدنا الصراط المستقیم. کوئی وظیفہ فرما دے کہ میرا روزگار ایک ہفتے میں لگ جائے، استغفار کی کثرت کر لیں اور فجر کی نماز سے فارغ ہو کر اسی حیات پر دائیں ہاتھ کے پوروں پر 70 مرتبہ اللہ لطیف بے عبادی یرزق من یشاء وهو القوی العزیز پڑھے، اور ہو سکے تو ہمارے ناظم صاحبان سے وہ دعا ابو داود کی جو کتاب الصلاۃ کے اخیر میں ہے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، واعوذ بک من العجز والکسل، واعوذ بک من الجبن والبخل، واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. یہ بھی صبح و شام 10-10 پردے سے اللہ بہت جلدی بیماریاں، قرضے اور تکلیفیں دور فرما لیتا ہے. والدین کی صحت و عافیت کے لیے دعا عرض ہے. الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. رب اجعلنی مقیم الصلاة من ذریتی، ربنا وتقبل دعا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اللہ جنہوں نے بیماروں کے لیے کہا ہے ان کو صحت و شفا دے، جنہوں نے روزگار کے لیے کہا ہے رزق حلال کے دروازے کھول لے، جنہوں نے دیگر تکالیف پریشانیوں کے لیے لکھا ہے اللہ ان کو آرام، راحت، سکون، عزت، امن، خوشی نصیب فرما. صلی اللہ تعالی